अस्सलाम वालेकुम, मैं आपकी होस्ट उमेरा परवेज। उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। मीर बलाज टीपू के कत्ल केस में एक बहुत बड़ी पेश तरफ जो हुई है, हम उसके बारे में बातचीत करेंगे और हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त सर फुरकान शाह साहब। इनसे हम जानेंगे कि ये सारा मामला अब नया जो है वो किस तरह से पेश हुआ है और इसमें क्या क्या चेंजिंग्स आई हैं और पीछे असल वजह हकाइक क्या है। सर, मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि बलाज कत्ल केस में कोई नई पेश रफ्त हुई है? हाँ जी, बड़ी एक अच्छी पेशरफ्त हुई है। एक मुलजम गिरफ्तार हो गया और बैरून मुल्क से उसे गिरफ्तार कर लिया गया। जो इसमें मेन एफआईआर में नामजद मुलजम नहीं था, वो आफ्टर इन्वेस्टिगेशन इसका नाम आया था और पता चला था कि ये भी मुलजिम है, जो मेन मुलजिम है, जो मौके पे मौजूद था। ठीक है, ये मुलजिम जो है इसका नाम क्या था और ये किस मुल्क से गिरफ्तार हुआ है? इसका नाम बिलावल है और ये ओमान एक मुल्क है, वहां से गिरफ्तार हुआ है। और सर, इसका पता कैसे चला, क्योंकि इन्वेस्टिगेशन मेरे ख्याल तब से जारी थी। हाँ जी। तो ये बंदा कैसे मतलब बच बचा के इतना बड़ा ये स्कैंडल बना था, इतना बड़ा इशू बना था। हैरत वाली बात है कि ये बंदा पाकिस्तान से निकला कैसे? ये जिस दिन वकूआ होता है ना, ये एग्जैक्ट कंट्रोल लिस्ट में नाम आने में ना एक लीगल प्रोसीजर के बाद नाम आता है। ये उसी अगले ही दिन, बल्कि उसी दिन रात को ये यहाँ से फरार होकर दुबई चला गया। दुबई का एक रूल है कि वहां पे आप जितनी देर भी रहते हैं आपको इन आउट होना पड़ता है। ये गालबन इन आउट हुआ है या वहां से ओमान चला गया, तो वहां से ये गिरफ्तार हो गया। असल मुलजिम था मुजफ्फर शूटर जो था इस केस में, वही मुलजिम था असल, और जो कि मालशिया था और वो मौके पर सुना गया कि वो मार दिया गया था। अब होता है तो ये अब नया बंदा मोड़ कहां से? नहीं, ये इन्होंने जब किसी ने कत्ल करना होता है ना, तो उसकी प्लानिंग बड़ी जबरदस्त होती है। उन्होंने अमीर बलाज पे ऐसा हमला करना था कि वो किसी भी सूरत बच ना सके। वो अगर जो मुजफ्फर है ना, अगर वो कामयाब ना हो सकता तो फिर इसने मार देना था उसको। और सेकंड ऑप्शन ये भी, सेकंड ऑप्शन मौजूद थी। और एक नई चीज इस केस में ये है कि अगर जो है मुजफ्फर शूटर, एक मुबैना इतलात के मुताबिक कि इस बलाज जो है इसने उसको मौके पे कत्ल किया ताकि सारे सबूत खत्म कर दिए जाए, जैसा कि अक्सर क्रिमिनल स्टोरीज में देखा जाता है। लेकिन सर, एक मेरा आपसे और सवाल, इस सवाल में से सवाल ये उठता है, मुजफ्फर शूटर को भी मार दिया गया और फिर अभी इसको भी पकड़ा गया। क्या ये इन दोनों की प्लानिंग थी? इसको बीच में लाने वाला कौन बंदा था, ये कैसे पता? ये अब पुलिस की इन्वेस्टिगेशन के मुताबिक ये तीफी भट्ट का कोई रिलेटिव है, करीबी, और उन्होंने प्लान किया था। ये तो पुलिस अपनी तफ्तीश में बताएगी ना जो भी बात है, और तफ्तीश अब तक की काफी हद तक मुकम्मल हो गई है। इसके आने से दोबारा इसको रिमांड कटाएंगे, जो पुलिस का एक प्रोसीजर है, इसको इन्वेस्टिगेट करेंगे, ये फिर नए इंकिशाफात करेगा। और मुमकिनात हैं कि ये किसी और भी जो पोशीदा शख्स है, जो अभी तक पुलिस के मंजर में नहीं आया, जिसने कोई गाड़ी की सपोर्ट की हो, जिसने कोई इनको असला मौके से फराहम किया हो, जिसने इनको बैरून मुल्क जाने में मदद की हो, ये सारी बातें अब पुलिस जब इसे इंटेरोगेट करेगी तो तब ये चीजें सामने आएंगी। अच्छा, पाकिस्तान कब लाएंगे? पाकिस्तान ले आए हैं इसे। आ चुका है ये? हाँ जी, आ चुका है जी, आ चुका है। और ये भी सुनने में आ रहा है कि चूंग थाने वाले ही इसकी तफ्तीश करेंगे? नहीं, इसके लिए क्योंकि ये केस की तफ्तीश चेंज होके आ गई थी सीआईए में जी, और आखिरी इतलात तक ये सीआईए इकबाल टाउन मोहम्मद अली भट्ट साहब जो थे ना, उनके पास थी। अब आगे एक जीआईटी बन गई थी आखिरी उसके बाद वो जीआईटी में 3-4 बड़े मोतबर अफसरान इस केस की तफ्तीश कर रहे हैं। क्योंकि मोहम्मद अली भट्ट साहब के साथ एक थे वो इंस्पेक्टर जिन्होंने वो मारा था एहसन शाह को, शकील भट्ट साहब, तो उनकी शख्सियत मतनाज़ा होने की वजह से पुलिस वालों ने अपने ऊपर इल्जाम से बचने के लिए ये तफ्तीश के लिए जीआईटी बना दी थी। अब इसकी तफ्तीश जीआईटी करेगी और जिसमें दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। सर, इन सारी बातों में से एक और सवाल जो है वो उठता है, ये एक प्लान मर्डर किया गया था एहसन शाह का, तो पुलिस पर भी इल्जाम लगा था कि ये मतलब उन्होंने भी किया है। तो कहीं ना कहीं अवाम का ये भी कहना है कि ये पुलिस इस मुलजिम को अब लेकर आई है, तो कहीं खुद को ही तो सच्चा साबित करने के लिए तो नहीं ये दोबारा से नई कोई कहानी बनाई जा रही? नहीं, क्योंकि अभी तक प्रॉपर कोई बंदा पुलिस ने इसमें बड़ी वर्किंग की है जी, ठीक है।
اس میں جو پہلے 2-3 ملزمان ہیں ان کے اوپر فرد جرم لگ گئی ہے جی اور پولیس نے ورکنگ، یہ پولیس کی ورکنگ ہے، عمان والوں کو کوئی ضرورت نہیں پڑی کہ آپ اشتہاری ہیں کہ نہیں، ہماری پولیس نے ایف آئی اے کا ایک ادارہ این سی بی، اس کی مدد سے ریڈ وارنٹ ان کے ایشو کیے۔ جب یہ ملزم وہاں پہ اپنا پاسپورٹ ریو کرانے گیا یا نئے ویزے کے لیے پاسپورٹ سکین کرانے گیا تو انہوں نے چیک کیا کمپیوٹر میں تو اس کے تو پاکستان سے ریڈ وارنٹ ایشو ہوئے ہیں، تب اسے اریسٹ کیا گیا۔ یعنی کہ یہ فرار اسی وقت کا تھا؟ ہاں، اگلے دن ہی یہ فرار ہو گیا تھا دبئی سے پھر آگے نکل جاتے ہیں کیونکہ ان ممالک کے ساتھ ہماری ٹریٹی سائن ہے، جس وجہ سے جب ہم کسی ملزم کا ہمارے ادارے ریڈ وارنٹ ایشو کرتے ہیں تو وہ وہاں کی انٹرپول اس ایسے بندے کو گرفتار کر کے ہمارے حوالے کر دیتی، کیونکہ یہ اس سے پہلے روپوش تھا اور کسی کو ٹریس آؤٹ نہیں ہو رہا تھا۔ جو ہی یہ ٹریس ہوا تو اداروں کا دیکھیں کارکردگی کیسے آیا پاکستان میں۔ جی اچھا، کون سے ڈپارٹمنٹ نے اس کے جو ہے ریڈ وارنٹ جاری کیا؟ یہ ایف آئی اے کا ایک ڈپارٹمنٹ ہے این سی بی، جی اس نے ریڈ وارنٹ ایشو کیا، لیکن پولیس نے ان کو لکھ کے بھیجا کہ اس کے ریڈ وارنٹ ایشو کرو، اور باقی تمام ملزمان جو جوید بٹ صاحب کا قتل ہوا نا، تیفی بٹ صاحب کے بہنوئی کا، ان کے بھی ریڈ وارنٹ ایشو ہو چکے ہیں، اور بھی تمام جتنے ملزمان ہیں۔ آپ دیکھیں کہ ہماری پولیس کی پریکٹس یہ ہے کہ آپ کو ہر تیسرے دن خبر ملتی ہے ٹی وی میں دیکھنے کے لیے کہ فلاں ملزم گرفتار ہو گیا ریڈ وارنٹ کے ذریعے فلاں ادارے کو، گجرانوالے کے، بہاولپور کے۔ یہ پنجاب پولیس کی یہ والی جو کارکردگی ہے نا بڑی زبردست ہے، اور بہت زیادہ ملزمان اب پکڑے جا رہے ہیں۔ ایک وقت تھا یہاں پہ اشتہاری ملزمان علاقہ غیر میں چلے جاتے تھے، وہاں سے پولیس کی گرپ نہیں تھی، اب اس علاقے میں پولیس کی ایسی گرپ ہے کہ ود ان شارٹ ٹائم وہ پکڑے جا رہے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا؟ اب اس کے بعد ملزمان جو تھے وہ بڑے کریمنل، آپ کو پتا بڑا ٹیلنٹڈ ہوتا ہے، پھر کریمنل نے کیا کوشش کی کہ وہ علاقہ غیر نہیں جاتے تھے کیونکہ وہاں پہ بھولا سنیارا اور اس طرح کے کئی لوگ مارے گئے۔ جب کریمنل وہاں سے بھاگ گئے اب انہوں نے دبئی جانا شروع کر دیا، پھر ہمارے اداروں نے ورکنگ شروع کی اور دبئی پہ بھی اپنی گرپ پکی کر لی، اب یہاں سے بھی ملزم آنے شروع ہو گیا۔ اب یہ لوگ کسی ایسے ملک میں جانے کی کوشش کریں گے جس ملک کے ساتھ ہماری ٹریٹی نہیں ہے سائن، اور وہاں سے ملزم نہیں آ سکتا۔ تو اب سر ابھی آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب مزید اس کیس میں کیا نئے انکشافات آئیں گے اور کیا ہوگا اس کے اندر؟ بیٹے یہ جو ملزم ہے نا اس کے اندر جتنے بھی راز ہوں گے، کیونکہ 14 دن سے زیادہ اس کا ریمانڈ ہو نہیں سکتا، 302 ہے، 780 ہو تو 90 دن کا ریمانڈ ہوتا ہے۔ 14 دن میں ہماری پولیس کے پاس ایسے جدید ٹیکنالوجی ہے کہ یہ طوطے کی طرح بولے گا۔ آپ نے طوطے کو باتیں کرتے دیکھا ہے نا، یہ سیم ویسے بولے گا۔ وہ اس کو پوچھیں گے میاں مٹھو چوری کھانی ہے یا کس کہے گا جی کھانی ہے، جو کہے گی پولیس یہ وہی کرے گا۔ اچھا سر، ایک اور سوال ہے کہ میں یہ اویئرنیس کے طور پہ کہ ہماری یہ جو نیو جنریشن ہے اس طرح کے لوگوں کو اپنا وہ آئیڈیل ماننے لگ گئے ہیں، ماڈل ماننے لگ گئے ہیں، تو یہ جب ریمانڈ ہوتا ہے اس طرح کے کیسز میں ملزم کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے؟ جو لوگ تو اندر ایک دفعہ ہو کے آ جاتے ہیں نا ان کا تو قبلہ درست ہو جاتا ہے۔ میں اپنے نوجوانوں کو ایک بیٹا آپ کی وساطت سے ایک میسیج دوں گا، آپ نے اپنا آئیڈیل بنانا ہے، ڈاکٹر قدیر کو بنائیں، آرمی افسران کو بنائیں، پولیس کے سی ایس پی افسران کو بنائیں، کسی ڈاکٹر کو بنائیں، کسی انجینئر کو بنائیں، یہ لوگ ہیرو ہیں۔ کریمنل آدمی میرے کاغذوں میں کوئی ہیرو نہیں ہے، میں کسی کریمنل کو پرموٹ نہیں کرتا۔ یہ ہمارے معاشرے میں ایک مخصوص طبقہ ہے جو کریمنل مائنڈڈ ہے، جو کریمنل آدمی کو ہیرو پیش کرتے ہیں۔ یہ فیصل جٹ والا واقعہ ہوا، اس کو ہیرو پیش کر دیا، اب یہ عدیل والا واقعہ ہوا، انسپیکٹر کو عدیل کو ہیرو پیش کیا جا رہا ہے۔ میں اس چیز کو نہیں مانتا۔ آپ لوگوں نے ہیرو بنانا ہے تو کسی جج کو بنائیں، کسی اعلیٰ وکیل کو بنائیں، کسی ڈاکٹر کو بنائیں، کسی انجینئر کو بنائیں، کسی ایسے سیاستدان کو بنائیں کہ جو آئیڈیل پولیٹیشن ہو، جو عوام کی خدمت کرتا ہو۔ عبدالستار ایدھی کو بنائیں، یہ لوگ ہمارے ہیرو ہیں۔ کوئی کریمنل، کوئی قاتل، کوئی ڈاکو، کوئی جرائم پیشہ آدمی کسی کا ہیرو نہیں ہوتا، وہ ہمیشہ زیرو ہوتا ہے۔ اور جب یہ لوگ گرفتار ہوتے ہیں نا تو ان کے حال دیکھیے گا، آپ یقین مانیں جب جیل میں اس کو کسی ملزم کو گالی پڑتی ہے نا تو وہاں پہ پھر سر پکڑ کے بیٹھ جاتا ہے، وہ کہتا ہے کہ ایس گال لئی تے میں باہر 8 بندے مارے نے، تو اندر آ کے اس تو زیادہ سنی ہے۔ میں تمام اپنے نوجوانوں کو آخر میں یہی مشورہ دوں گا کہ بچوں، آپ کو کوئی گالی دیتا ہے اس کا رستہ بدل لو، آپ کے ساتھ کوئی زیادتی کرتا ہے
اللہ پہ چھوڑ دو, اللہ سے بہتر کوئی انصاف دینے والا نہیں ہے. پستول کو ہاتھ میں نہ اٹھائیں. اور ان تمام والدین کو میں ایک پیغام دیتا ہوں کہ جن کے بچے شوق سے لائسنس بنوا رہے ہیں بغیر وجہ کے پستول کا یا نجائز پستول ہے, آپ لوگوں سے التماس ہے کہ اس پستول کو پکڑ کے نہر میں پھینک دیں, نہیں تو یہی پستول کہیں آپ کے بچے کی لاش آپ کے دروازے پہ نہ لے آئے. میں سمجھتا ہوں کہ اتنا کافی ہے. اس کے بعد انشاءاللہ تعالی دوبارہ اس پروگرام پہ کوئی نہ کوئی ہم بیٹے بات کریں گے. جیسا کہ ناظرین آپ نے جو میر بلاج کا جو قتل کیس تھا اس سے جو نئی پیش رفت سامنے آئی تھی, ہم نے اس سے آپ کو آگاہ کیا ہے. اسی کے ساتھ آپ ہمارا پرویز کو اجازت دیں. خدا حافظ. مزید اپڈیٹس کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل عام عوام.